کچھ لوگ یزید کو سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے مقابلے پر پیش کرتے ہیں. یزید کا مقابلہ کس سے کرتے ہیں؟ سیدنا حسین سے. یہ ظلم ہے, یہ ظلم ہے. میرا جملہ یاد رکھیے گا, 1 کروڑ یزید ہو, کتنے؟ 1 کروڑ یزید ہو, سیدنا حسین کے پاؤں کی خاک کے برابر. یہ صحابی رسول, یہ نواسۂ رسول, یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار. حسین کون ہے؟ جنت کے نوجوانوں کے سردار, علی کے بیٹے, فاطمہ کے لختے جگر, رسول کے پھول خوشبو, نبی کی خوشبو, نبی کا نواسا, جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں پہ سوار کرا کے سیر کرایا کرتے تھے. اور عمر کہا کرتے تھے, حسین تیرا کیا کہنا, تو کتنی پیاری سواری پہ سوار ہے. اور پیارے حبیب عمر کو کہا کرتے تھے, عمر سواری بھی پیاری ہے, سوار بھی بہت پیارا ہے. یزید بمقابلہ حسین, ایسا آدمی ظالم ہے جو یزید کو حسین رضی اللہ عنہ وارضا کے مقابلے پہ پیش کرتا ہے. کروڑ یزید بھی ایک حسین نہیں ہو سکتا.